बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में कोरोना के बेकाबू होने का खतरा। सिंध हुकूमत ने वबा को कंट्रोल करने के लिए कराची में लॉकडाउन सख्त कर दिया। कल से रात 8 बजे के बाद शहरियों के गैर जरूरी घर से निकलने पर पाबंदी लगा दी गई। पुलिस को अमल दरामद के लिए हिदायत जारी कर दी गई। वजीर आला सिंध का शहर में खुद सरप्राइज विजिट का ऐलान, खबरदार किया कि औकात कार की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। कराची के जिला वस्ती के 4 टाउन्स में 6 जून तक माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। गुलबर्ग, नॉर्थ नाजाबाद, लियाकताबाद और नॉर्थ कराची के मुख्तलिफ इलाके शामिल हैं। जिला वस्ती के 4 टाउन्स में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मुतासर इलाकों में 6 जून तक स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज रहेगा। मुतासर इलाकों में आने जाने वाले अफराद के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। लोगों की गैर जरूरी नकलो हरकत पर पाबंदी होगी। इलाके में तमाम कारोबारी सरगर्मियां कोरोना SOPs के मुताबिक होंगी। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी होगी। मुतासर इलाकों में इज्तिमात पर पाबंदी होगी। कोरोना से मुतासर अफराद घरों में करंतना रहेंगे। हुकूमती इक़दामात, लॉकडाउन और शहरियों की जानिब से कोरोना SOPs पर अमल दरामद के मस्बत नताइज सामने आने लगे। मुल्क भर में कोरोना मरीजों और अमवात की तादाद में कमी आना शुरू हो गई। 24 घंटे में कोरोना से 57 अफराद चल बसे। कोरोना से इंतकाल करने वालों की तादाद 20,308 हो गई। 24 घंटे में 58,670 कोरोना। सयाहत पर पाबंदी खत्म। जन्नत नजीर वादी के दिलफरेब मनाजिर से लुत्फ अंदोज होने के लिए सयाहों की बड़ी तादाद ने स्वाद का रुख कर लिया। टेंट विलेज में रात गुजारी और रवायती खानों से खूब महसूस हुए। रिपोर्ट कर रहे हैं शहजाद आलम। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, जिस मुल्क में अमीरों का जजीरा और गरीबों का समंदर हो वो कभी अजीम नहीं बन सकता। रियासत मदीना में कानून के सामने सब बराबर थे, कानून की हुक्मरानी थी। कोई भी मुल्क कमजोर तबके को नजरअंदाज करेगा तो वो ऊपर नहीं आ सकता। कभी भी कोई मुल्क एक अजीम मुल्क नहीं बना जिधर एक छोटा सा जजीरा हो अमीर लोगों का और अंदर हो गरीब लोगों का। वो कभी भी मुल्क अजीम मुल्क नहीं बन सकता। और हमारा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत में साबित करके दिखाया था कि पहली दफ़ा दुनिया में एक रियासत ने जिम्मेदारी ली थी अपने कमज़ोर तबके की। कानून की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, कानून के सामने सब एक बराबर, ये 2 प्रिंसिपल्स रखे गए थे उस रियासत में। और आज अगर आप दुनिया में देखें तो जो कौम ऊपर गई है वो उन 2 प्रिंसिपल्स पे ऊपर गई है। हमारा भी बिल्कुल वही मॉडल है कि हम पूरा जोर लगा रहे हैं कि इस मुल्क में हम अपने कमज़ोर तबके को ऊपर उठाएं। और उससे रेलेवेंट है ये जो आज मोबाइल वॉलेट और ये जो हमने एहसास बचत अकाउंट ख्वातीन के लिए किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एहसास सेविंग वॉलेट्स का इफ्तिताह कर दिया। एहसास सेविंग वॉलेट्स के जरिए पसमानदा तबके से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन सूद से पाक कर्जों से भरपूर फ़ायदा उठा सकेंगी। एहसास सेविंग वॉलेट्स कफ़ालत घरानों के लिए मौशी नुकसानात से बचाव, हंगामी ज़रूरियात को पूरा करने और अपनी आमदनी में इजाफा करने के लिए सरमायाकारी के मौक़े फराहम करेगा। प्रोग्राम का मकसद बचत की हौसला अफजाई करना है, जिससे गुर्बत के खात्मे में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान को मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर सानिया निश्तर ने ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुस्तहिक़ ख़वातीन से गुफ्तगू भी की और उनके मसाइल सुने। ये बेटा बहुत हो गया ना, 3 साल हो गए। मेरे वो उसके साथ वो ख़त्म हो गया। अच्छा। एक बेटा है 18 साल का, वो उधर दफ्तर में चाय शे बनाते हैं। 16,000 तनख्वाह है, 10,000 किराया बिल चला जाता है, बकाया ये 12,000 देते हैं ना। ये 6 महीने में हमारा निज़ाम चलता है। इस तरह के लोगों के लिए हम जो अपना नया पाकिस्तान हाउसिंग कर रहे हैं, हम सब डेटा लेंगे नया पाकिस्तान वाले, जो लो कॉस्ट हाउसिंग होगी, तो फिर इसी किस्म के जो हमारा प्रोग्राम है ना हुकूमत के साथ, जी लो कॉस्ट हाउसिंग, वो सबसे इस वक्त चल रहा है। मेरे ख्याल में उनको डेटा देंगे। मुझे काफ़ी पैसे भी मिलेंगे। जी पैसे नहीं मिले मुझे, बेनज़ीर गए। जब प्राइवेट ये शनाख्ती कार्ड अब वो वाला क्योंकि प्रोग्राम बंद हो गया है ना। अच्छा। इसलिए आपको दूसरे में शामिल किया। अच्छा, ठीक है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने भेस बदलकर डिप्टी कमिश्नर पेशावर के दफ्तर का दौरा किया। वज़ीर आला आम शहरियों में खड़े हुए और लाइसेंस ब्रांच के क्लर्क और दीगर अमले को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। क्या वाक़या वहाँ पर पेश आया? ज़फ़र हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद जानेंगे। ज़फ़र बताइएगा।
جی بالکل، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے گزشتہ ایک ماہ سے سرکاری محکموں کی کارکردگی جانچنے اور وہ سرکاری اہلکاروں کے عوام کے ساتھ رویہ دیکھنے کے لیے اچانک چاپوں کا جو سلسلہ شروع کیا تھا، اس سلسلے میں آج انہوں نے ڈپٹی کمشنر پشاور کے دفتر کا اچانک دورہ کیا. وہ بھیس بدل کر ماسک لگا کر عوام میں کھڑے ہوئے اور حالات کا جائزہ لیتے رہے. لائسنس برانچ کے 2 اہلکار وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی موجودگی سے بے خبر عوام سے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، جس پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے انہیں فوری طور پر معطل کر دیا اور ایک محکمانہ انکوائری کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا اس موقع پر کہنا ہے کہ وہ عوام کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی نہیں ہونے دیں گے اور سرکاری اہلکاروں کو عوام کا حقیقی خادم بنا کر ہی دم لیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا یہ بھی کہنا تھا کہ اچانک دوروں کا یہ سلسلہ ان کا جاری رہے گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر اینٹی کرپشن نے راولپنڈی رنگ روڈ سکینڈل کی انکوائری شروع کر دی ہے. ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب نے انکوائری ٹیم تشکیل دے دی ہے جو قانونی، تکنیکی اور معاشی ماہرین پر مشتمل ہے. مکمل تحقیقات کے بعد اسکینڈل کے حقائق قوم کے سامنے رکھے جائیں گے. اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ قانونی تقاضوں کے مطابق بلا تخصیص احتساب پر یقین رکھتا ہے. سندھ حکومت کی پالیسی ہے کام کریں گے نہ کرنے دیں گے. بلاول کہتے ہیں کہ وقت چاہیے. جب بلاول پیدا نہیں ہوئے تھے تو پیپلز پارٹی کو پہلی بار حکومت ملی تھی اور کتنا وقت چاہیے. وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں وزیر اعظم کا جہانگیر ترین کے خلاف انتقامی کارروائی کا ارادہ ہے، نہ انہیں کوئی رعایت دیں گے. سندھ کی اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے اس کی پالیسی یہی ہے، نہ کریں گے نہ کرنے دیں گے. بلاول کہتے ہیں کہ ہمیں ٹائم چاہیے. بابا 50 سال سے زیادہ ٹائم، تم تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب پہلی دفعہ آپ کی حکومت آئی تھی پیپلز پارٹی کی یہاں پر. انہوں نے تو کام نہیں کرنا، یہ تو سب کو پتا چل گیا ہے، لیکن وہ جو دوسروں کو کام کرنے سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ان کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. 4 اور 5 بجے کے درمیان جیکو آباد میں بات کروں گا، وہاں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اور ہم کیا آج کرنے جا رہے تھے اور سندھ حکومت کس طریقے سے وہ کام سندھ کے عوام کے لیے روکنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. عمران خان معاشی تباہی پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. بلاول بھٹو نے کہا مرغی، انڈوں اور بھینسوں کی مارکیٹنگ سے معیشت بہتر نہیں ہو سکتی. عمران خان نے جتنے وعدے اور دعوے کی ان میں ایک بھی پورا نہیں ہوا. بلاول بھٹو نے کہا زرعی ملک کے صرف غذائی اجناس کے درآمدی بل میں 53% کا اضافہ ہوا جو حکومتی کارکردگی پر تماچا ہے. عمران خان کی ایمانداری کا جھوٹا تاثر قائم کیا گیا. حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی اشرافیہ ملک دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہی ہے. جب تک ملک میں عمران خان جیسے تجربے ہوتے رہیں گے ملک کی ترقی نہیں ہو سکتی. عمران خان سرنڈر کر کے جھوٹے دعوے کرنے پر عوام سے معافی مانگے. وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب کہتے ہیں کہ حکومت ہر ماہ اعداد و شمار جاری کرتی رہی ہے. ہیر پھیر کرنا ہوتا تو کورونا کے دور میں بھی کر لیتے. جب گنا 300 روپے من اور گندم 1800 روپے من ہوگی تو چینی اور آٹا مہنگا ہی ملے گا. کسانوں کو پیسے ملیں گے تو کرنسی گردش میں آئے گی. میں حیران کس طرح یہ باتیں کر لیتے ہیں کہ یہ فگر ہر مہینے حکومت جاری کرتی رہی ہے. پچھلے 3 سال میں کاٹن گروئنگ ایریاز میں شوگر ملیں چلے گی. ہم نے سپورٹ پرائز دی ہے ان کو، ان کی اجناس کی، کسان کی بمپر کراپ ہونا شروع ہو گئی. سال بجٹ کے اندر اور ریلیف لے کر آ رہے ہیں. دیکھیں جب 300 روپے گنا بکے گا چینی کا ریٹ بڑھے گا. جب گندم 1800 روپے من بکے گی تو اس کا ریٹ بھی بڑھے گا. لیکن کسان خوشحال ہوگا، اس کی جیب میں پیسہ ہوگا تو وہ پیسہ اس نے گاؤں میں نہیں رکھنا. اس نے جب کپڑوں کی شاپنگ کرنی ہے اس نے شہر میں آنا ہے. جب اس نے نیا جوتا لینا ہے اس نے شہر میں آنا ہے. یہ ایک پورا ویلتھ سائیکل ہے. یہاں سے آپ کی جو دولت ہے وہ آپ خرچ کرتے ہیں تو پیسہ مختلف ہاتھوں میں جاتا ہے. تو آج بھی دعوت دے رہا ہوں، بلا لے نا اسحاق ڈار کو. مفتاح صاحب کو جو ہے انہوں نے تو اسحاق ڈار کی جو اکانومی تھی 5 سال کی وہ جاتے جاتے اس کے اوپر بھی پانی پھیر دیا تھا. کورونا کے باعث پوری دنیا بند ہونے کے باوجود ہماری برآمدات 10% سے زائد بڑھ چکی ہیں. گروتھ پر محتاط اعداد و شمار جاری کیے گئے. میرے حساب سے معاشی گروتھ 5% کے لگ بھگ ہے. ماہر معیشت مزمل اسلم کہتے ہیں اپوزیشن کے لیے یہ سیکھنے کا مقام ہے کہ معیشت کو کیسے آگے بڑھایا جاتا ہے. پورے 8 مہینے سے 4 سے 5% کا فگر دے رہا تھا اور فائنلی جو ہے وہ ریلائز ہو گیا. چلے شکر ہے مفتاح اسماعیل نے کہا 3% آ رہی ہے، ورنہ تو ان کا بس چلتا تو وہ -3 بول دیتے. زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے ہیں اور روپے کی قدر میں اضافہ ہو رہا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ریمیٹنسز سے ہو گیا، ایکسپورٹ سے 1 پیسہ نہیں بڑھی.
کس دنیا میں بیٹھتے ہیں. پاکستان پوری دنیا بند ہو چکی ہوئی ہے کووڈ کی وجہ سے, اس کے باوجود ہم نے پچھلے سال سے ایکسپورٹ بڑھا دی. ریمیٹنسز $8 ارب سے بڑھ گئی. یہ جو ہے 5%, 5.5% جو جعلی گروتھ لائے تھے, اس میں بھی انہوں نے 40% ملک کا زر مبادلہ کو ضائع کر دیا, جھونک دیا تھا. یہ تو ان کو سیکھنے کا مقام ہے کہ کچھ سیکھیں کہ کس طریقے سے معیشت کو آگے چلایا جاتا ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 9% ہو چکی ہوئی ہے. آپ کی تھرڈ کوارٹر کی جو اسٹاک ایکسچینج کی جو پروفیٹیبلٹی ہے 93% سے گرو کی ہے. 54% کار سیلز پچھلے سال کے مقابلے میں زیادہ ہوئی ہیں. 20% جو ہے سیگمنٹس کی سیلز زیادہ ہوئی ہیں. بینک کے ڈپازٹ 13% سے بڑھ گئے ہیں. کریڈٹ آف ٹیک یعنی کہ لوگ کریڈٹ لیتے ہیں تو یعنی ادھار لیتے ہیں فار دیئر ایکسپینشن, وہ 42% سے بڑھ گیا ہے. ایکسپورٹس کی 10% سے بڑھ گئی ہیں. تو یہ ان کو اگر یہ اس کو بھی آپ پلس کر دینا, تو میں تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں انہوں نے 4% بھی حکومت والے بیچارے ڈر گئے ہیں کہ یہ اپوزیشن شور کرے گی اور یہ کرے گی. میں تو ابھی بھی سمجھتا ہوں یہ فائنل نمبر آئے گا, یہ 5 کے قریب آنا چاہیے. شہباز شریف کو بیرون ملک جانے سے روکنے کا معاملہ. لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی درخواستیں واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی. جسٹس علی باقر نجفی نے متفرق درخواست پر سماعت کی. عدالت نے کہا کہ قانون کے مطابق کوئی درخواست کسی بھی وقت واپس لی جا سکتی ہے. درخواست گزار ECL کے خلاف متعلقہ فورم سے رجوع کر سکتا ہے. ڈپٹی اٹارنی جنرل رانا عبدالشکور نے درخواست واپس لینے کی مخالفت کی. سرکاری وکیل نے کہا کہ حکومت کے جواب تک درخواست واپس لینے کی اجازت نہ دی جائے. عدالت کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو گیا. بینچ بھی بنا دیا گیا ہے. شہباز شریف کے وکیل نے بتایا کہ شہباز شریف کا نام ECL میں شامل کر لیا گیا ہے. وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں لوٹ مار کے کلچر کو دفن کیا ہے. ترقی کے سفر میں رکاوٹ ڈالنے والوں کو ہر موقع پر ناکامی ہوئی. ماضی میں سیاست کو بینک بیلنس بڑھانے کے لیے استعمال کیا گیا. اپوزیشن نے ذاتی مفادات کی خاطر قومی مفادات کو زک پہنچائی. کورونا اور دیگر اہم ایشوز پر اپوزیشن نے منفی کردار ادا کیا. اپوزیشن کا منفی کردار کبھی بھی اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھا جائے گا. سابق وفاقی وزیر چودھری نثار آج پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں رکنیت کا حلف اٹھائیں گے. چودھری نثار نے کہا ہے کہ حلف اٹھانے کا مطلب ان کے موقف میں تبدیلی نہیں ہے. حلف اٹھانے کا فیصلہ حلقے کے عوام کی مشاورت سے کیا ہے. عوام کو کورونا سے بچانا بھی حلف اٹھانے کی وجہ بنا ہے. حلف اٹھانے کا مطلب سیاسی حالات اور محرکات کو کنٹرول کرنا ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف آج پارلیمانی رہنماؤں کو عشائیہ دیں گے. عشائی میں پیپلز پارٹی کے یوسف رضا گیلانی, شریر رحمان, راجہ پرویز اشرف سمیت اپوزیشن جماعتوں کے پارلیمانی رہنما شریک ہوں گے. عشائی میں سیاسی صورتحال اور بجٹ سے متعلق امور زیر غور آئیں گے. ابھی ایک بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. براہ راست آپ کو لیے چلیں گے اسلام آباد, جہاں پر وزیر مملکت فاروق حبیب اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. یہ براہ راست مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں اسلام آباد سے, جہاں پر وزیر مملکت فاروق حبیب نیوز کانفرنس کر رہے تھے. وزیراعظم عمران خان نے پاکستان سٹیزن پورٹل پر 2 بیوہ بہنوں کی دہائی کا نوٹس لیتے ہوئے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو راولپنڈی کے خلاف انکوائری کا حکم دے دیا. وزیراعظم نے چیف سیکرٹری پنجاب کو 31 مئی تک رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کی ہے. وزیراعظم نے کہا کہ راولپنڈی ڈویژن کے تمام ریونیو افسران کی کارکردگی کو جانچا جائے. افسران عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں. بیوہ بہنوں نے وزیراعظم کو پورٹل پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کے خلاف شکایت کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نے ہمارا موقف جانے بغیر ہماری شکایت کو خارج کر دیا تھا. مشیر قومی سلامتی معین یوسف کی امریکی قومی سلامتی کے مشیر سے جنیوا میں ملاقات ہوئی. ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات, افغانستان کی صورتحال اور خطے کی مجموعی صورتحال پر گفتگو ہوئی. نئے امریکی انتظامیہ کے آنے کے بعد پاکستان اور امریکی حکام کے درمیان یہ پہلی اعلیٰ سطح کی ملاقات ہے. ایک دفعہ پھر سے آپ کو لیے چلیں, فاروق حبیب کی نیوز کانفرنس جاری. لمبے چوڑے فگرز جو ہیں ان کے اوپر میں نہیں جاتا. میرا تعلق فیصل آباد سے, میں آج صبح ہی فیصل آباد سے آیا ہوں اور کل رات بھی میں فیصل آباد میں تھا. تو ہمارے تو وہاں پر مشہور ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جو گڑتی بھی دیتے ہیں وہ بھی روئی کی دیتے ہیں. تو ہمارے تو گھر گھر جو ہے وہ پاور لوم لگی ہوئی ہے. صرف آپ کا میڈیا کے پاس ریکارڈ موجود ہے کہ 2018 میں جو ٹیکسٹائل کا حشر نشر کر کے یہ گئے تھے کہ ٹیکسٹائل کا قبرستان بنا دیا تھا
टमाटर महंगे थे, आलू महंगा था, पावर लूम 40 रुपए किलो बिक रही थी, तोल के कबाड़ के भाव। आज जो पावर लूम्स बनाते हैं उनसे पूछें कि 1-1 लाख 1-1 साल के एडवांस पैसे हैं उनके पास, ऑर्डर्स मौजूद हैं, पावर लूम उनको नहीं मिल रही, ट्रेंड लेबर वहाँ पर नहीं मिल रही। और वहाँ पर आप ये देखें कि ये कैसे हुई चीज़ें। मैंने आपको कहा पहली तो अल्लाह ताला की रहमत और बरकत इसमें शामिल है, मेरा ईमान है ये। दूसरा, खान साहब का डे 1 से हम बड़े क्लियर थे, ये विजन हमारा क्लियर था, हमारी मेन एक्सपोर्ट टेक्सटाइल की है जो इस साल इंशाल्लाह 15 से 16 बिलियन डॉलर को जो है वो टच करेगी, रिकॉर्ड होगी, रिकॉर्ड हाईएस्ट होगी। उसके अलावा फिर हमारी दीगर एक्सपोर्ट्स के सेक्टर्स आ जाते हैं। उसमें हमने आते साथ एक डिस्पैरिटी थी कि सिंध के अंदर जहाँ से 18वीं तरमीम का जो तोहफा मिला, जिसमें सिर्फ एक ही तोहफा मिला कि नवाज शरीफ को तीसरी बार वज़ीर आज़म बना दो, बाकी अवाम को तो उसका नुकसान हुआ। वो बहुत सारी चीज़ें होंगी, वो बहस उस तरफ निकल जाती है, लेकिन उसमें एक चीज़ की गई कि जिस सूबे से जो नेचुरल ज़राए निकलेंगे वहाँ पर रेट कुछ होगा और दूसरे सूबे में कुछ होगा। आप ये देखें कि जब ये फैसला हो रहा था, जब तीसरी बार वज़ीर आज़म बनने का लालच दिया जा रहा था, आंखों पे पट्टी बांधी जा रही थी, तो आपने जो है वो अपनी एक सूबे की इतनी बड़ी सनत का गला घोंट दिया कि वहाँ पर जो है गैस का रेट सिंध के अंदर वो कम है और पंजाब के अंदर जो गैस का रेट है वो उनको ज़्यादा लग रहा था। हमने आते साथ, क्योंकि 18th अमेंडमेंट का वो हिस्सा है, हम उसको कॉन्स्टिट्यूशनली तब्दील तो नहीं कर सकते थे, ना हमारी अक्सरियत थी इतनी, लेकिन हुकूमत ने आकर यहाँ पर अपनी इंडस्ट्री, जो कि स्पिनिंग इंडस्ट्री बंद हो गई थी, सैकड़ों की तादाद में मिलें बंद थी, हमने आकर उनके ताले खोले, उनको हमने तगड़ा किया कि आप काम करें। हमने 40 अरब रुपए की सब्सिडी उनको एनर्जी सेक्टर में फराहम की, जिसमें उनके हमने बिजली के रेट्स इक्वल किए। फारूक हबीब की गुफ्तगू आप सुन रहे थे और बात करेंगे शिकारपुर के कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ पुलिस ऑपरेशन दूसरे रोज भी जारी है। पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग से इलाका मैदान जंग बना हुआ है। डीआईजी नासिर आफ्ताब के मुताबिक डाकुओं ने 12 अफराद को अगवा किया था। अब तक पुलिस ने 6 मख्फियों को बाजियाब करा लिया है। 8 डाकू मारे गए हैं। शहीद होने वाले 3 एहलकारों की तदफीन कर दी गई। अभी एक ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं।